over. थैंक यू डीकन साहब। आइए हम कलाम मुकद्दस में से पढ़ेंगे इमसाल की किताब, उसका 10वां बाब, उसकी 27वीं और 28वीं आयत। खुदावंद का खौफ उम्र की दराजी बख्शता है, लेकिन शरीरों की जिंदगी कोहता कर दी जाएगी। साधकों की उम्मीद खुशी लाएगी, लेकिन शरीरों की तवक्को खाक में मिल जाएगी। कलाम मुकद्दस का पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बरकत का बायस है। आमीन। थैंक यू वेरी मच मिस्टर शफकत सरफराज। और अब मैं रिक्वेस्ट करूंगा बिशप एडविन रियाज से कि आज का सरमन जो उन्होंने तैयार किया है वो हम सब के साथ शेयर करें। ओवर टू बिशप एडविन रियाज। शुक्रिया। मैं आप सबका आज जूम की वसातत से आप सबका बहुत शुक्रिया अदा करता हूं कि हम सब ने गुजरे हुए तमाम अयाम, तमाम संडेज, तमाम वो 1 साल 9 महीने बनते हैं या 1 साल बनता है या 1.5 साल बनता है, जितना भी बनता है उतनी देर हमने सब ने मिलकर खुदा के फर्जंद, खुदा के बच्चे, खुदा के बेटे और बेटियां होने की हैसियत से एक इबादत को भी मिस नहीं किया और तमाम इबादत जो हैं वो हमने की और उसमें आप सबका बहुत कंट्रीब्यूशन है। आप सबका बहुत ज़्यादा कंट्रीब्यूशन है, आपकी पार्टिसिपेशन बहुत ज़्यादा है। मैं आप सबका अपने दिल की गहराई से शुक्रिया अदा करता हूं कि आप इस बात पर सब मुत्तफिक हुए और हम सब ने मिलकर इन तमाम इबादत को जारी रखा। और आज जूम का आखिरी संडे जब है तो हम इसको आज ये ज़रूरी समझते हैं कि इसको आज के दिन एक दफ़ा फिर खुदा के हुजूर में भी शुक्रगुजारी लाई जाए। आप हमारी सिस्टर गजाला ने भी खुदा के सामने ख़ास तौर पर शुक्रगुजारी अदा की और मैं भी अपनी शख्सी दुआ में और वैसे खुदावंद के सामने इस बात की शुक्रगुजारी मैंने की कि तमाम हमारे बहन भाई, हमारी कलीसिया के तमाम लोग, शुरू में जब हमने शुरू किया तो मुझे बहुत अच्छी तरह याद है कि काफ़ी कंट्री से हमारे साथ लोग कनेक्ट होते थे। यूनाइटेड स्टेट्स से कनेक्ट होते थे, नाइजीरिया से कनेक्ट होते थे, पाकिस्तान से कनेक्ट होते थे और आहिस्ता आहिस्ता फिर वो सिलसिला जो है वो ख़त्म होता गया और सिर्फ एक हमारे चर्च का अपना ग्रुप जो है वो रह गया और आज इसकी आखिरी इबादत है इस जूम के वसातत से। मेरे अजीज बहनों और भाइयों, हम ने कलाम मुकद्दस में से सुलेमान की इमसाल और उसका 10वां बाब और उसकी खास तौर पर 28 आयत, 27 और 28 आयत हमारे भाई ने हमारे लिए पढ़ी, लेकिन एक आयत मैं आज आपके सामने रखना चाहता हूं और वो है 28 आयत और वो है साधकों की उम्मीद खुशी लाएगी। मुझे बहुत अच्छी तरह याद है कि जब हम छोटे थे हम सब, तो हमारा ताल्लुक मसीही घरानों से है। हमें हमारे पेरेंट्स जो हैं वो बचपन में ही संडे स्कूल भेजना शुरू कर देते थे और वहां पर हमें एक बात जो है सिखाई जाती थी और अभी भी जाती है कि हम खुदावंद की आमद की तवक्को अपने जमाने में कर सकते हैं। जो आज संडे स्कूल के बच्चे हैं, छोटे हैं, वो भी इस बात को कर रहे हैं और सीख रहे हैं कि हमारे जमाने में मसीह खुदावंद की आमद हो सकती है और हमने भी गोया यही सीखा और अभी तक इस बात पर हम
مسلسل کلام مقدس کے مطابق ایمان رکھتے ہیں تو مسیح خداوند کبھی بھی آ سکتے ہیں. لیکن کئی دفعہ یہ بھی ہوتا ہے کہ ہم میرے عزیز بہنوں اور بھائیوں مسیح خداوند کے ظہور کو دیکھنے کے لیے مسیح خداوند کے ظہور کا انتظار کرتے کرتے ہم تھک جاتے ہیں اور کئی دفعہ ہمارا ایمان جو ہے وہ ڈگمگا جاتا ہے, ہم ڈاواڈول ہو جاتے ہیں اور ہم یہ کہتے ہیں کہ یہ باتیں تو کئی صدیوں سے ہمارے بچپن, ہمارے باپ دادا کے بچپن سے یہی ہم سنتے آ رہے ہیں کہ مسیح خداوند آئے گا, مسیح خداوند آئے گا. لیکن اب یہ ہوتا ہے کہ ہم ان تمام وعدوں کا, ان تمام باتوں کا کب تک انتظار کر رہے ہیں ہم؟ گویا یہ ہے کہ ظہور کا انتظار کرتے کرتے ہم تھک جاتے ہیں. لیکن میرے عزیزوں, میری آپ سب سے یہ التجا ہے, یہ گزارش ہے کہ ہمیں اس کی آمد کے متعلق کبھی نہیں تھکنا چاہیے. اس کا انتظار ہمیں کرنا, اپنی زندگی کے آخری ایام تک اس کا انتظار کرنا لازمی ہے. اور وہ جو تھک گئے ہیں اور تھک گئے تھے, ان کی تھکن سے بھی ایک بات ظاہر ہوتی ہے. اور وہ تھکن سے بات کیا ظاہر ہوتی ہے کہ ان کو اس صبح کا اندازہ ہی نہیں کہ مسیح خداوند کی آمد کے ٹائم جو اصل میں صبح ہونے والی ہے وہ کیسی ہوگی, وہ کس طرح پرفضل ہوگی, وہ کس طرح ہم اس صبح کو دیکھ پائیں گے. ان کو اس کا اندازہ نہیں ہے اور یہی وجہ ہے کہ وہ مسیح خداوند کے ظہور کا انتظار کرتے کرتے تھک گئے ہیں اور اب گویا ان کا ایمان جو ہے وہ تتر بتر ہو گیا. میں نے پچھلے سنڈے ایک بات کہی تھی کہ جب ہم یونیورسٹیز میں جاتے ہیں تو یونیورسٹیز میں ہمارے ایمان کو جو ہے وہ غلط طریقے سے ہمیں اس کے اوپر بتایا جاتا ہے اور آہستہ آہستہ کیا ہوتا ہے کہ جو ینگ لڑکے لڑکیاں بچے ہوتے ہیں وہ اس خدا کے کلام کے ایمان سے ہٹنا شروع ہو جاتے ہیں, ان تمام باتوں سے وہ ہٹنا شروع کر دیتے ہیں. لیکن میرے عزیز بہنوں اور بھائی, یہاں پر کلام مقدس میں یوں مرقوم ہے کہ صادقوں کی امید خوشی لائے گی. اب ہمیں اس بات کو ہم نے سوچنا ہے کہ ہم نے اس کی اسیسمنٹ کرنی ہے کہ وہ کون ہے صادق. صادق کون ہے؟ ہم اکثر ایک لفظ بڑا آج کل پاکستان کے اخبارات میں پڑھتے ہیں, صادق اور امین. پاکستانی اخبار اگر ہم دیکھیں یا پاکستانی نیوز سنیں تو اس بات کو ہم اکثر سنتے ہیں کہ صادق اور امین. لیکن آپ یقین کریں کہ مجھے اس بات کا بالکل علم نہیں تھا کہ یہ کیا کہتے ہیں صادق اور امین. بٹ جب میں نے خدا کے کلام کو کھولا, خدا کے کلام کی اس گہرائی میں گیا, اس تفصیل میں گیا, تو پھر پتا چلا کہ وہ کون لوگ ہیں. میرے عزیز بہنوں اور بھائیوں, ہوپ آف رائچسنس ول برنگ دا ہیپینس. رائچس پیپل جو ہیں دے آر بینگ کالڈ صادق, رائچس. میں جب کلام مقدس کو دیکھتا ہوں, جب پڑھتا ہوں, تو میں گویا اپنا کمپیریزن ضرور ان کے ساتھ کر رہا ہوتا ہوں. تو کیا am I one of them؟ کیا میرا شمار اس میں ہے؟ اور میں توقع کرتا ہوں کہ آپ بھی ایسے اس طریقے سے اس کو کمپیئر کرتے ہوں گے, آپ کمپیریزن کرتے ہوں گے. میرے عزیزو, صادق کون ہے؟ سوال میرے آپ کے ہم سب کے ذہن میں یہ آتا ہے. صادق, سنیے جواب. صادق وہ ہیں جو مسیح کی قربانی اور مسیح خداوند پر ایمان لانے کے وسیلہ سے راست بازی حاصل کر چکے ہیں. گویا ہم راست بازی حاصل کرتے ہیں جب مسیح خداوند پر ایمان لاتے ہیں. ہم راست بازی حاصل کرتے ہیں جب مسیح خداوند کی قربانی پر ایمان لاتے ہیں.
ہم راستبازی حاصل کرتے ہیں جب اس کے خون پر، اس کے گوشت اور خون پر ایمان لاتے ہیں. اور یہ خداوند کی نظر میں پسندیدہ ہے. میں آپ کو اس کی ایشورنس دلاتا ہوں کہ جو اس پر ایمان لاتے ہیں، اس کی قربانی پر ایمان لاتے ہیں، مسیح خداوند کے جی اٹھنے پر ایمان لاتے ہیں، یہ مسیح خداوند کی نظر میں اور خدا کی نظر میں پسندیدہ ہے. آئیے ہم اس کے متعلق دیکھیں کہ کیسے اس کو بائبل کی روح سے ہم دیکھتے ہیں کہ کیسے اس کو خدا نے پسند کیا. آئیے ہم دیکھتے ہیں پیدائش کی کتاب، اس کا 15 باب اور اس کی 6 آیت. یہاں پر یوں مرقوم ہے ابراہیم کے متعلق کہ ابراہیم خدا پر ایمان لایا اور اسے اس نے اس کے حق میں راست بازی شمار کیا. راست بازی اس ایمان لانے کے وسیلہ سے he became righteous. صرف ایمان لانے کے وسیلہ سے. اور ہم تو ایمان اور مسیح خداوند کی قربانی، یہ ہمارے پاس ایک بہت بڑا فیلڈ ہے جس پر ہم یقین کر سکتے ہیں، امید کر سکتے ہیں، ایمان لا سکتے ہیں. اور جب ہم ایمان لاتے ہیں تو پھر ہم رائچس کہلاتے ہیں، ہم برگزیدہ کہلاتے ہیں، ہم صادق کہلاتے ہیں. اور کلام یہ کہتا ہے کہ صادقوں کی امید جو ہے وہ خوشی لائے گی. میرے عزیز بہنوں اور بھائیوں، خدا نے ابراہیم کو دنیا کی پیدائش سے پیشتر ہی چن لیا تھا. اس کو خدا نے پانی اور روح سے نئے سرے سے پیدا کیا، اور آج فضل کے زمانے میں جب ہم فضل کے دور میں رہ رہے ہیں، فضل کے ٹائم پر رہ رہے ہیں، تو ہم بھی فضل کے وسیلہ سے ان تمام سیکرامنٹس جو ہمارے سامنے خداوند کا تخت لگایا جاتا ہے، خداوند کا میز لگایا جاتا ہے، اس کو حاصل کرتے ہیں سیکرامنٹس کو. تو گویا ہم پاک روح کی اس مہر کے وسیلہ سے جو ہمارے ماتھوں پر ہاتھ رکھ کے کی گئی، ہم اپنی منزل کو جان جاتے ہیں کہ ہماری آخرکار منزل ہے کیا، ہم کو کس سمت جانا ہے، ہم کو کس ڈائریکشن پر اپنے آپ کو لے کے جانا ہے. کیونکہ خدا کا، میرے عزیز بہنوں اور بھائیوں، خدا کا بیٹا ہمیشہ ہم پر نگاہ رکھتا ہے، ہم پر نگاہ رکھتا ہے، کیونکہ ہم اس کے خون سے خریدے گئے ہیں. اس نے ہم کو چن لیا ہے، ہم نے اس کو نہیں چنا، لیکن اس نے ہمیں چن لیا اور اس کے خون سے خریدے گئے ہیں. اس لیے خدا کا بیٹا ہمیشہ یہ نگاہ رکھتا ہے کہ کیا ہم اس کی آمد کے لیے تیار ہیں، کیا ہم اس کی آمد کے منتظر ہیں، اور ایمان کے ساتھ اس گھڑی کا انتظار کر رہے ہیں. کون سی گھڑی کا؟ مسیح خداوند کی آمد کے گھڑی کا انتظار کر رہے ہیں. میں کتاب مقدس میں سے 2 مثالیں آپ کے سامنے آج پیش کیا چاہتا ہوں. نمبر 1، نوح کی مثال. نوح کی مثال، جن کو یہ 2 میں نے اس میں سے چنی ہے، لیکن خدا نے بہت سارے خادموں کو چنا، خادموں کی حیثیت سے ان کو چنا، لیکن اس کو خدا نے جب چنا نوح کو، تو اس کو اس نے ایک ٹاسک دیا، ایک بہت بڑا کام دیا جو نوح نے سر انجام دیا، اور وفاداری کے ساتھ اس کا انتظار کرتا رہا. اور وہ کام کیا تھا؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ نوح کو راست بازی کا مناد کہا گیا ہے.
evangelist of righteousness. उसको रास्तबाजी का मुनाद कहा गया है। मेरे अजीजों, खुदा ने जब इस दुनिया में निगाह की तो उसने देखा कि दुनिया में तो बदी बहुत है, इतनी ज्यादा बदी है। उसने बदी को देखा। खुदा की बात को लोग मानना नहीं चाहते थे। वो नहीं चाहते थे कि खुदा उनको हदायत दे, वो नहीं चाहते थे कि खुदा उनकी इस्लाह करे। लेकिन मेरे अजीज बहनों और भाइयों, कलाम मुकद्दस हमें बताता है कि नूह खुदावंद की नजर में मकबूल हुआ, इसलिए कि उसने उसकी बात को सुना, उसकी बात को सुना, और जो टास्क, जो काम खुदा ने उसके सुपुर्द किया था, वो करते वो कभी थका नहीं। उसने हम इंसानों की तरह ये नहीं कहा कि यार इस दफा तो चर्च जाने का मन नहीं, इस दफा तो चर्च जाने का कोई तैयारी नहीं मेरी, इस दफा छोड़ देते हैं, कल लॉन्ग वीकेंड है तो कल 2 दिन के लिए हम कहीं बाहर जा रहे हैं। मेरे ऐसा नहीं उसने कहा, बल्कि वो अपना कलाम कहता है कि अपना काम करते हुए वो थका नहीं। और वो काम क्या था? वो काम खुदा ने उसको दिया था कश्ती बनाने का। वो बड़े सब्र के साथ, बड़े तहम्मुल के साथ उस वादे के पूरा होने का इंतजार करता रहा। और आपको पता है कि नूह की उम्र 600 प्लस साल थी। और मैं जब इसका ख्याल कर रहा था, मैं कह रहा था कि जब उसने कश्ती कंप्लीट कर ली कितने सालों में, उसके बाद भी कितने साल तक, कई 100 साल तक वो इस बात का इंतजार करता रहा कि बारिश होगी। उस इंतजार में उसने अपनी कितनी एज जो है वो मेरे अजीजों सर्फ कर दी। लेकिन खुदा के उस वादे के साथ जो उसने उसको इसके साथ किया था, वो हमेशा उस पर कायम रहा। और कलाम कहता है कि जब तूफान आया तो सिर्फ नूह और उसका खानदान, नूह, उसकी वाइफ, उसके 3 बेटे और 3 बेटों की बीवियां, और बाकी तमाम जंगली जानदार और परिंदे और रेंगने वाले वगैरह वगैरह जो खुदा ने उसको कहा था, वो महफूज रहे, जो कश्ती में चले गए। और फिर कश्ती का पानी, बारिश का पानी भी इतना ऊपर चला गया कि कलाम बताता है कि पहाड़ भी डूब गए, पहाड़ भी से भी ऊपर पानी चला गया। तो लोग कहां बचे होंगे? मेरे अजीज बहन और भाइयों, एक मिसाल है ये, वो सादिकों की उम्मीद खुशी लाएगी। और जब वो बच गया तो खुदा ने उसको बहुत बरकत दी। उसने सबसे पहले निकल के क्या किया? खुदा के हुजूर में कुर्बानी गुजरानी। उसने कुर्बानी गुजरानी मेरे अजीज बहन और भाइयों। और दूसरी मिसाल सुनिए, दूसरी इब्राहिम। इब्राहिम ने भी अपनी जिंदगी के मुख्तलिफ अदवार में इंतजार करना सीखा। और हम देखते हैं कलाम मुकद्दस में कि खुदा ने उससे एक वादा किया था, और वो वादा ये था कि वो बहुत सारी कौमों का बाप कहलाएगा। इब्राहिम के साथ ये वादा किया गया था कि वो बहुत सारी कौमों का बाप कहलाएगा। लेकिन एक जगह पर इब्राहिम जो है वो थोड़ा हिल जाता है, अपने ईमान से, खुदा के वादे से हिल जाता है। और इस वादे का उसने कई साल इंतजार करने के बाद जब वो 74 इयर्स का हुआ इब्राहिम, तो कलाम मुकद्दस में लिखा है कि वो खुदा से गिला करता है, क्या है खुदा, मैं तो बे औलाद जाता हूं। 74 इयर्स की उम्र में उसने खुदा से ये गिला किया, क्या है खुदा, मैं तो बे औलाद जाता हूं।
لیکن کلام مقدس میں ہم دیکھتے ہیں کہ خدا نے اس سے کہا, اس کو باہر لے کے آیا, اس کے کمرے سے باہر لے کے آیا, اپنے اس کے گھر سے باہر لے کے آیا اور اس کو آسمان کی طرف کہا کہ آسمان کی طرف نگاہ کر اور اگر تو ستاروں کو گن سکتا ہے تو گن, اور اس سے کہا کہ تیری اولاد ایسی ہوگی. اور اس وقت ابراہیم جو ہے وہ 74 ایئرز کا تھا, 74 سال کا تھا. اس نے انتظار کیا. خدا نے جب اس کو یہ کہا تو اس کا یہ نہیں کہ وہ اگلے دن پھر شروع ہو گیا. کیا ہے خدا ایک دن ایک مہینہ گزر گیا, اکتوبر کا مہینہ لنگ گیا, ہن تو نومبر آنے والا ہے. I don't see any progress. No, he waited for 25 years more. خدا نے اس نے ابراہیم نے 25 سال اور انتظار کیا, اور جب وہ 99 سال کا ہوا تو خدا اس کو پھر نظر آیا اور کہا کہ میں پھر موسم بہار میں تیرے پاس آؤں گا. میرے عزیز بہنوں اور بھائیوں, ہمیں بھی خدا نظر آتا ہے. ہم بھی جب خدا کے کلام کو پڑھتے ہیں, جب خدا کے کلام کو سنتے ہیں تو بہت سارے واقعات ہمیں یاد آتے ہیں کہ ہاں ایک ٹائم پہ ایسا کہا گیا تھا, ہمارے ساتھ بھی ایسا وعدہ کیا گیا تھا, خدا نے ہمارے ساتھ ایسا وعدہ کیا. لیکن ہم کیا کرتے ہیں, ہم بھول گئے ہوتے ہیں. اور پھر کلام مقدس کہتا ہے کہ جب خدا نے اس کو پھر کہا کہ میں موسم بہار میں تیرے پاس آؤں گا اور دیکھ تیری بیوی سارا کے بیٹا ہوگا. اور اگر ہم تھوڑی اور گہرائی میں جا کر دیکھیں تو ہم دیکھتے ہیں کہ خدا کے اور ابراہیم کے درمیان دعا میں پتہ نہیں کتنی ایمان کی کتنی بار کشتی ہوئی ہوگی. ان کی ایمان کی کشتی جو ہے اس پر ہمیں غور کرنے کی ضرورت ہے. ہم بھی کئی دفعہ مایوس ہو جاتے ہیں اور یہ کہتے ہیں کہ اے خدا ہم دعا کر کر تھک گئے ہیں. لیکن کیا ہم اس ایمان کے ساتھ جو ایمان ابراہیم کا تھا اس کے ساتھ ہم دعا کرتے ہیں؟ وہ کتنی بار اس دعا میں لڑتا ہوگا, وہ کتنی بار خدا سے اس نے گلہ کیا ہوگا, لڑ چکا ہوگا, لیکن اس نے وفاداری, کلام کہتا ہے اس کے باوجود اس نے وفاداری کے ساتھ اس کا انتظار کیا, اور اس کا انتظار جو ہے وہ رہے گا نہیں گیا. اس کا انتظار رہے گا نہیں گیا. میرے عزیز بہنوں اور بھائیوں, دلہن کی مانند ہم جو کلیسیا ہیں, ہم ایک مسیح خداوند کی دلہن ہیں. ہمارے دلوں کے اندر بھی یہ بسا ہونا چاہیے. ہم خدا کے بیٹے اور بیٹیاں ہونے کے ناطے کے ساتھ ساتھ ہم اس کے بیٹے, اس کی دلہن میں بھی شریک ہیں. ہمارے اندر بھی ایک بات جو ہے وہ ہونی چاہیے, اور میں یہ چاہتا ہوں کہ ہم سب جب اس بات کو سن رہے ہیں تو میرے پیچھے میرے بعد میں کچھ دہرانا چاہتا ہوں, آپ اس کو ضرور ریپیٹ کیجئے. ہمارے دلوں میں کیا بسا ہونا چاہیے؟ میرے پیچھے بولیے, اے خدا کے بیٹے, ہم محبت کے ساتھ تیرے ظاہر ہونے کا انتظار کرتے ہیں. ہم وفاداری سے خداوند کے وعدے کا انتظار کرتے ہیں. ہم اس دن کی آرزو رکھتے ہیں جب ہم اوپر اٹھائے اور خدا کے تخت تک پہنچائے جائیں گے. ہمیں ہر صبح اور ہر لمحہ انتظار کرتے رہنا ہے. میرے عزیز بہنوں اور بھائیوں, یہ
चंद लाइनें जो हैं वो हमारे अंदर हमेशा बसी रहनी चाहिए। हम जो खुदावंद के कलीसिया की दुल्हन है, हम जो उस दुल्हन का हिस्सा हैं, हमारे दिलों में ये हमेशा हमेशा बसा रहना चाहिए। और एक जरूरी बात जो मैं आज आपके साथ जरूर शेयर किया चाहता हूं, मेरे अजीज बहन और भाइयों, गौर से सुनिएगा। जो लायक तौर पर, लफ्ज लायक तौर पर इंतजार करता है, वो बड़े सब्र और बड़े तहम्मुल के साथ जरूर दुआ भी करता है। और दुआ जब हम करते हैं तो खुदा भी हमारी दुआओं को सुनता है और अपने वादे को पूरा करता है। लेकिन क्या हम सब्र के साथ उस दुआ को करते हैं? आज शाम, आज की सुपहर, मेरे अजीज बहनों और भाइयों, खास तौर पर मेरी ये दुआ है कि काश के खुदा का हर फर्जंद खुदावंद के कलाम से कुव्वत पाकर जागता रहे और इंतजार करता रहे। हमें वक्त को घटाने के लिए संजीदगी से दुआ करने की जरूरत है। क्या है? आसमानी बाप, वक्त को घटा और अपने बेटे को जल्द इस दुनिया में भेज, ताकि हम उसके साथ उस मुकाम पर जाने के लायक ठहर सके। मेरे अजीज बहनों और भाइयों, आखिर तक बर्दाश्त करना और ये तजर्बा हासिल करना कि सादकों की उम्मीद हकीकतन खुशी लाएगी, बहुत ही फायदेमंद की बात है। ये फायदे की बात भी है और कलाम की बात भी है। ये मुझे और आपको फायदा भी देगी, और क्योंकि ये कलाम मुकद्दस में से ली गई है। मेरे अजीज बहनों भाइयों, काश हम इस बात पर हमेशा कायम रहें कि सादकों की उम्मीद खुशी लाएगी और हमारा शुमार उन सादकों में हमेशा कायम रहे। खुदावंद आप सबको बड़ी बरकत दे, आमीन। आइए हम सब मिलकर अपने सरों को झुकाएं। खुदावंद हमारे जिंदा और जलाली आसमानी बाप, तेरे नहायत ही शुक्रगुजार हैं तेरे बेटे यसु की उस कुर्बानी के लिए, उस ईमान के लिए, उस उम्मीद के लिए जो हमारे अहबाब आसमानी हमारे अंदर दाखिल की गई है तेरे कलाम के वसीला से। और आज के दिन खास तौर पर जो हमें सिखाया गया कि सादकों की उम्मीद जो है वो हमेशा खुशी लाती है, और उस मिसाल में आसमानी बाप खास तौर पर हमने सीखा तेरे बंदों के लिए, एक जो इब्राहिम जो ईमानदारों का बाप है उसके वसीला से, और एक जो मेरे खुदावन जो नूआ है, जो एवेंजलिस्ट है और जो मुनाद है, उसके वसीला से हमने सीखा कि किस तरीके से हमें भी इंतजार करते रहना है, हमें थकना नहीं है। हमें ये नहीं कहना कि ये बात हमें बाप दादा से सुनते आ रहे हैं, लेकिन हमें इन तमाम बातों पर अमल करने की जरूरत है। मेहनत करते हैं कि तू हमें हमेशा इस पर कायम रहने की ताकत और तौफीक अता कर, यसूल मसीह के वसीला से, आमीन।